اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله قالوا ان الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياه الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا باياتنا يجحدون "ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق" فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون صدق الله العظيم يجي سوره اعراف ك 6 ركوعات بمشتمل اس کی تلاوت کی گئی ہے پچھلے رکو میں بھی آراف کا ذکر تھا ان لوگوں کا ذکر تھا خلاصہ مختصر کیا تھا جی کچھ قرآن پاک جنت والوں کا بھی ذکر فرماتا ہے جہنم والا کو بھی ذکر فرماتا ہے آخرت کا ذکر فرماتا ہے رسالت رسالت میں آپ صلی وسلم کا ذکر تمام انبیاء کا ذکر ان کی قوموں کا ذکر آتا ہے کل کے رکو میں کچھ لوگوں کا جو تھا تاکید کے ساتھ پہلی آیت میں بیان کیا گیا تھا جو جھٹلاتے ہیں آیتوں کو پھر تکبر بھی کرتے ہیں یعنی جو کافر لوگ ہیں وہ جہنم میں داخل ہوں گے جنت میں داخل نہیں ہوں گے مثال کیا دی گئی تھی جیسے کہ اونٹ سورائی سوئی کے نکے سے سوئی کے سوراخ سے ناکے سے نہیں گزر سکتا اسی طرح یہ پوسیبل نہیں ہے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو داخل جنت میں نہیں فرمائے گا ان کے لیے جہنم کا بچھوڑنا اوڑھنا ذکر ہوا نیک لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا تھا ان کو اتنا ہی مکلف کیا جاتا ہے جو وہ برداشت کر سکیں جو عمل کر سکیں یہ نہیں کہ زیادہ عمال دے دیے جائیں وہ ہو ہی نہ سکیں پھر اللہ رب العزت جو دنیا میں رنجشیں ہوتی ہیں آپس میں نرازگیاں ہوتی ہیں ذرا ذرا سی بات پہ جو تک بھی نہیں بنتی نرازگی کی اس کو بھی تھوڑی سی رنجشوں کو کیا کریں گے اللہ تعالیٰ نکال دیں گے کیونکہ جنت میں بندہ جائے گا تو فریش ہو کے جائے گا نا قدورتیں اور گندگیاں ظاہری باطنی ہر قسم کی جو گندگیاں ہوں گی ظاہری باطنی طور پہ صفائی اس کو کر کے تب بھیجا جائے گا ایسے تو نہیں بندہ چلا جائے ٹھیک ہے اسی لیے جو گناہ گار ہوگا اتنا گناہ گار اتنا فاسق گناہ گار کہ اس نے جو ہے نیک عمل کی نہ ہو لیکن ایمان کی سلامتی کے ساتھ گیا ایمان لے کے گیا تو انشاءاللہ اللہ اس کی بھی وہاں سے نکلنا کیا ہوگا ایک نہ ایک دن نکل ہی آئے گا ٹھیک <coughs> ہے جی ایک نہ ایک دن کیا ہوگا جی جہنم سے نکل ہی آئے گا پھر جنت والے جہنم والوں کو آراف والے دیکھیں گے کوئی جنت والے جہنم والوں کو بلائیں گے کوئی آواز دیں گے صاب اصحاب الجنت یا اصحاب الناری جہنم والوں کو اور پوچھیں گے بھائی کیا وعدہ سچ ہے کہ نہیں ٹھیک ہے جی وعدہ جو کیا گیا تھا جہنم کا اعمال بد کی وجہ سے ایمان نہ لانے کی وجہ سے وہ صحیح تھا کہ نہیں وہ کہیں گے واقعی وعدہ صحیح تھا نعم ہم نے جو ہے زیادتی کی پھر ان کو فرشتہ پیچھے کرے گا واضح گا اور لانت ظالموں پر ہوگی اور یہ ایسے لوگ ہیں جو خود بھی نہیں کام کرتے سیدھے اور اوروں کو بھی منع کرتے ہیں یا عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے اللہ کے دین سے منع کرتے ہیں رکاوٹیں ڈالتے ہیں روڑے اٹکاتے ہیں اور پھر آگے آراف والوں کا ذکر تھا وبین ہی ہما حجاب کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کی نیکیاں برائیاں برابر ہوں گی آراف میں ان کو تھوڑا در رکھا جائے گا پھر وہ وہاں سے امید کریں گے جنت والوں کو دیکھیں گے جنت والوں کو بھی دیکھیں گے تو کیا ہوگا جی وہاں پہ امید ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ فضل کرم فرمائیں گے جنت میں داخل ہو ہی جائے گا داخلہ ہو ہی جائے گا آگے آج آج کے رکو میں ہے ونا دا اصحاب رجال العرافی رجاعم اور آراف والے ان لوگوں کو آواز دیں گے جن کو وہ ان کی علامتوں سے پہچانتے ہوں گے ٹھیک ہے کچھ لوگ جو ہوں گے جی جنت میں ہوں گے نا آراف والے ہی تو اب جنت اور جہنم کے درمیان میں ایک جگہ پٹھے رہے ہوں گے ٹھیک ہے نظارے تو کر رہے ہوں گے اور پہچانتے بھی ہوں گے بی سی ماں ہم ان کی علامتوں سے پہچانتے ہوں گے ان کو آواز دیں گے کون آواز دیں گے آراف والے کیا جی قالو ما انکم جم اکم کہیں گے کہ یہ نہ تمہاری جمع پونجی تمہارے کچھ کام آئی اور نہ وہ جنہیں تم بڑا سمجھ سمجھے بیٹھے تھے وما کون تم تستک بیرون ٹھیک ہے جی کیا کہیں گے آراف والے کہیں گے کہ نہ تمہاری جمع پونجی تمہارے کچھ کام آئی اور نہ وہ جنہیں تم بڑا سمجھتے سمجھے بیٹھے تھے کن تم دستک بیرون اس کا کیا مطلب ہے جی یہ کیا ہے اس سے اشارہ ان دیوتاؤں کی طرف ہے جن کو انہوں نے خدائی میں اللہ تعالیٰ کا شریک مانا ہوا تھا نیز ان سرداروں اور پیشواؤں کی طرف جنہیں بڑا مان کر انہوں نے بے سوچے سمجھے ان کی پیروی کی اور یہ سمجھ بیٹھے کہ یہ ان لوگ ان کی انہیں اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچا لیں گے سمجھ آ رہی ہے آج کل بھی بہت سارے بدماش بدقماش غنڈا پالٹی ڈاکو پالٹی دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں جاہل نہ نماز نہ روزہ نہ کوئی عمل ٹھیکے اٹھائے ہوئے انہوں نے بکرے چڑھاتے جاؤ ہمیں خوش کرتے جاؤ دربار برتے جاؤ ہم بھی جنت میں جائیں گے تم بھی لے کے جائیں گے جی عوام جو اپنے مسائل حل کرنے کے لیے وہاں بھی جاتی ہے پیسے وہاں کتنے دے کے آتے ہیں خود اپنی منتیں پورے کرنے کے چکر میں غریب ہوتے جاتے ہیں غریب ہوتے جاتے ہیں اور وہ کیا ہوتے ہیں امیر ہوتے جاتے ہیں امیر ہوتے جاتے ہیں اور ان کا نہ کوئی دین ہے نہ کوئی ان کو دین پتہ ہے ان کی پیروی کر رہے ہیں ٹھیک ہے جو نماز شازوں کے کسی پیغمبر کو بھی معاف نہیں ہے نا مطلب ٹھیک ہے اس سے جائے کہ کوئی اور آگے کہتا رہے تو ایسی جاہل عوام کو عقل سے کام لینا چاہیے پھر یہ نہ ہو وہاں پہ جا کے پچھتاتے رہیں تو پھر ادھر پچھتانا کام تو نہیں آئے گا نا یہاں پچھتا لو بعض آ جاؤ اہل علم کی بات مان لو اہل تقوی کی بات مان لو قرآن کی بات مان لو جن اقسم تم ينالهم اللہ برحمہ پھر جنتیوں کی طرف اشارہ کر کے کہیں گے کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں میں تم نے قسمیں کھائی تھیں کہ اللہ ان کو اپنی رحمت کا کوئی حصہ نہیں دے گا کیا مطلب یہ تھا آراف والے پہلے جنم والوں کو دیکھیں گے ان کو کہیں گے تم لوگوں نے بڑا ظلم کیا ٹھیک ہے جی کچھ بھی کام نہیں آیا دنیا کا کوئی معلومات تمہیں دنیا میں ہی جو کھاتے کماتے رہے وہ کچھ کام نہ آیا جن کو بڑا سمجھتے تھے دیوتاؤں کو بتوں کو اپنے بڑے گرو جو تھے جو بھی تھے وہ گمراہ تھے خود بھی شیطان شیطان کے تاغوتی طاقتیں ساری وہ گمراہ ہوئے اور تمہیں بھی کیا کیا گمراہ کیا انہیں کوئی کام آئے وہ خود بھی جنم میں جل رہے اور تمہیں بھی ساتھ جنم میں لے گئے پھر کیا ہوگا جی پھر وہ جنت والوں کو کہیں گے کون جی آراف والے پھر جنتیوں کی طرف اشارہ کر کے کہیں گے کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم نے اقسم تم قسمیں کھائی تھی کیا لا ینالہم اللہ برحمہ کہ اللہ ان کو اپنی رحمت کا کوئی حصہ نہیں دے گا برحمہ رحمت اللہ ان کو نہیں دے گا ایسی غلط بات کی تھی اپنی طرف سے ادخل الجنت ان سے تو کہہ دیا گیا ہے جنت میں داخل ہو جاؤ جنت والوں سے لا خوف علیکم نہ تم کو کسی چیز کا ڈر ہوگا والا ان تم اور نہ تمہیں کبھی کوئی غم پیش آئے گا ٹھیک ہے جی پچھلی کوئی آپ چیز کا کیا کرو ڈر بھی نہ کرو اور آئندہ کسی چیز کا غم نہ کرو غم ملال خوفن علی ملاسن تحزن اصحاب ناری اصحاب الجنتی ان خیال جائیں اچھا جی آگے کیا ہے جی اوخر الجنت لا اللہ اليوم ولا انتم تحزنون جنت میں داخل ہو جاؤ جنت والوں کو فرمایا جائے گا نہ تم کو کسی چیز کا ڈر ہوگا اور نہ تمہیں کبھی کوئی غم پیش آئے گا دنیا میں تو غم ہیں بیماریاں ہیں رونا لڑائی جھگڑے فسادات سب کچھ ہے تکلیفیں تکلیفیں ٹھیک ہے جی ادنیا سجن المؤمن و جنت الکافر حدیث کا مفہوم کیا ہے جی مومن کے لیے تو قید خانہ ہے جیل ہے خوشی کا مقام نہیں ہوتا ہر وقت اور کافر تو اس کو ہمیشہ جنت سمجھتا ہے اس کے مزے ہیں دنیا میں جو مرضی یاشی کرے آخرت میں پھر اس کا کوئی مزہ شز نہیں ہوں گے جو کچھ کرنا ہے مرنے سے پہلے کر لے ایمان نہیں لاتا ناکام رہے گا آخرت میں ہمیشہ کی ناکامی اسے ملے گی اور مومنین کے لیے تو ہمیشہ کی خوشیاں غم نہیں ہوگا ٹھیک ہے جی جنت کے نظارے کبھی پڑھے ہم سمجھیں صحیح طرح سنائیں بچوں کو بھی کیا نظارے ہیں پنا دا صابن اصحاب الجنتی اور دوزخ والے جنت والوں سے کہیں گے کہ ہم پر تھوڑا سا پانی ڈال دو اللہ ان افیض علینا من الماء کیا کرو جنت والے کیا کہیں گے جی جنت والوں کو کیا کہیں گے پانی ڈال دو اللہ اکبر کتنی گرمی ہوگی جی اس کا مفہوم کیا آتا ہے سب سے کم عذاب ہوگا جوتا دوزخ کا جوتا پہننے سے دماغ تک اثر پہنچے گا اتنی سخت گرمی اور کھول رہا ہوگا وہ دماغ وہ دو دخوال جنت والوں سے کہیں گے کہ ہم پر انفیزو الماء ہم پر تھوڑا سا پانی ڈال دو اوم اور رزقکم اللہ یا اللہ نے تمہیں جو نعمت دی ہے ان کا کوئی حصہ ہم تک بھی پہنچا دو ٹھیک ہے جی قالو ان اللہ حرم عل کافرین وہ جواب دیں گے کہ اللہ نے یہ دونوں چیزیں ان کافروں پر حرام کر دیئے دنیا میں تو یہ نظام چلتا تھا کوئی بھی کسی کی مدد کر سکتا تھا پانی کی ضرورت ہو پانی مل گیا کہیں سے ادھارا مانگ لیا ٹھیک ہے جی کسی سے ٹینکی منگوا لی بورنگ لے لی کسی کے گھر سے پانی لے لیا جیسے بھی آلات تھے کہیں ایسے بھی آلات دیکھنے پڑتے ہیں دنیا کے اندر بھی کہیں پانی بارش کا پانی پینا پڑ جاتا ہے سیلاب کا پانی پینا پڑ جاتا ہے ایسے حالات میں ہم لوگ بھی گئے بلوچستان اور بہت سارے علاقے ہیں پانی ہوتا ہی نہیں چشمے کا پانی ہوتا ہے بہت مشکل سے پورا ہوتا ہے کوئی وہ دور دور سے ٹینکیاں بھر کے لاتے ہیں نظام ہو ہی جاتا ہے کوئی ایک دوسرے کی مدد کر ہی دیتا ہے جتنا بھی کوئی ظالم ہو لیکن یہ سارا کچھ کیا ہے دنیا میں یہ آخرت میں اب جو دوزخ میں ہے جہنم میں ہے وہ کیا ہوگا جی اس کے لیے پھر کوئی وہ نہیں ہوگا مدد نہیں ہو سکتی وہاں پہ وہاں نظام اللہ کا جو ایسا نظام ہے کہ وہ کوئی جی دوسرا کا مدد کرنے کو اجازت نہیں ہے حرام کر دیا گیا یہ چیزیں ہر رحمہ علاقافی کافروں پر پانی کیونکہ جنت کی نعمتیں ہی ایسی ہیں جو جہنم والوں کو ذرا سا پانی نصیب ہو جائے تو وہ جنم تو جنم نہ رہی نا پھر ٹھیک ہے جی اور دو والی جو چیزیں ہیں جنم اس کا لوٹا پانی پھینک دیا جائے سارے دنیا ہی جلی ہو ٹھیک ہے جی اس کچھ بھی آ, کوئی چیز بھی ہو گئی نہیں قیامت تک ایسا اس کا اثر ہے جنت کی نظار کیسے ہیں کوئی اپنے دوپٹے کو لہرا دے حور سارا دنیا آسمان معطر ہو جائے خوشبودار ہو جائے مہک جائے کتنی نعمتیں ہیں دنیا کے اندر اس کے اثرات ہیں اور جنت میں جو ہیں وہ پھر جو جو اس کو ملے گی وہ جنت میں رہے گا جو جہنم میں ہے ہمیشہ والا کافر تو وہ تو اس نے اسے تکلیفوں میں رہنا ہے اس وہاں سے نکلنا کا نہیں ہے اللہ زینت تخذ دین کیوں جی یہ کون کافر ہیں کیوں ان پر حرام کر دیا گیا یہ کھانا پینا پانی وغیرہ اللہ جین تخذین و لب و غرر رتھ الحیات و دنیا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا تھا ٹھیک ہے جی کھیل تماشا بنا رکھا تھا اور کیا کرتے تھے وہ غرر رتھ الحیات دنیا اور جن کو دینیوی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا تھا فل یوم نن سا کما نسور قا یوم حاضا چنانچہ آج ہم بھی ان کو اسی طرح بلا دیں گے جیسے وہ اس بات کو بلائے بیٹھے تھے کہ انہیں اس دن کا سامنا کرنا ہے حاضر وماں کانو بھی آیاتی ناج اور جیسے وہ ہماری آیتوں کو آیتوں کا کھلم کھلا انکار کیا کرتے تھے اسی طرح ان کو کیا ہے جی بلا دیا جائے گا ان کا کوئی بھی خیال نہیں کیا جائے گا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذکری فَإِنَّ فا لَهُ مَعِيشَةً غن کا ورنہ شروع یوم دوسری جگہ سورہ اس میں جی طاہا سولہ سبارہ آخری صفحہ سے پہلے آئے تھے کیا جی ومن اعرض عن ذکری وہ میرے ذکر سے میرے دین سے میری نصیحت سے اعراض کرے گا یا جس نے اعراض کیا ہوگا کیا ہوگا اس کے لیے فَإِنَّ لَهُ غن کا دنیا بھی معیشت تنگ کر دی جائے گی اور سکون نہیں ہوگا اسے سکون سے نہیں کچھ نصیب ہوگا اور کیا ہوگا نحشره یوم قیامتی اعما آخرت میں اسے اندھا کر کے اٹھایا جائے گا یہاں پہ ایک دو باتیں فرمائی جا رہی ہیں وہاں پہ اندھا اور وہ پوچھے گا بھائی مجھے، میں تو دنیا میں دیکھتا تھا آنکھیں بھی سلامت تھیں یہ کیا ہو گیا ابھی اب میں اندھا کیوں ٹھیک ہے جی کالا ربی قال کالت کا فن سیتا وہ کزال کلیوما تم نے میری آیتوں کو بھلا دیا تھا جان بوجھ کے بھلا دیا دھیان نہیں دیا تم نے عمل نہیں کیا سنا سنی ان سنی کر دی درس سنا قرآن سنا احادیث سنی بیانات سنے اور سنی ان سنی کر دیے مڑ کے پوچھا ہی نہیں پھر عمل نہیں کیا ٹھیک ہے جی درس ختم ہوا بس ٹھیک ہے جی ٹائم پاس ہو گیا سواؤ مل گیا عمل نہیں کی کریں گے ہم لوگ کرتے رہیں درست، کرتے رہیں درست درس فیدہ نشتہ عمل کیا ہے اصل ہے عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ کیا ہے آگے جی پتہ نہیں خاکی اپنی نوری میں کیا ہے کیا ہے جو بھی ہے شعر بولے ہوئے سارے وما کانو بھی آیا تین یہاں پہ بھی نن بھولانے بلانے کا ذکر ہے وہاں پہ بھی کیا ہے جی بلانے کا ذکر ہے تو قرآن قرآن کی بھی تشریح کرتا ہے کیا کرتا ہے جی قرآن قرآن کی تشریح کرتا ہے وَلَقَدْ جمب کتاب فص النہ علیٰ علم ہدم و رحمۃ علیہ قومی امنون اور حقیقت یہ ہے کہ ہم ان کے پاس ایک ایسی کتاب لے آئے ہیں جن جس میں ہم نے اپنے علم کی بنیاد پر ہر چیز کی تفصیل بتا دی ہے جنامہ کتاب فصل الح تفصیلی علی علم ادم و رحمۃ علقومی امن اور جو لوگ ایمان لائیں ان کے لیے وہ ہدایت اور رحمت ہے کن کے لیے جی ایمان لانے والے کے لیے قرآن اور, اور یہ کتاب ہدایت بھی ہے رحمت بھی ہے سیدھا راستہ بھی دکھائے گی جو مسئلہ پوچھو گے جو معاملہ پیش آئے گا وہ اس کا حل موجود ہے رحمت ہے ہر جگہ تمہیں تمہاری اصلاح کرے گی کہیں پہ ایسے نہیں چھوڑے گی بے یار و مددگار رحمت بھی ہے اس میں ہدایت بھی ہے راستہ بھی ہے سیدھا راستہ بھی دکھائے گی حل جن ضرور اللہ تعویلہ اب یہ کافر اس آخری انجام کے سوا کس بات کے منتظر ہیں جو اس کتاب میں مذکور ہے کیا مطلب اس کا جی اس آخری انجام سے مراد قیامت ہے یعنی کیا یہ لوگ ایمان لانے کے لیے قیامت کا انتظار کر رہے ہیں حالانکہ اس وقت ایمان قبول ہی نہیں ہوگا ایسے ہم لوگ کہتے ہیں یار داڑھی رکھ لیں گے یار ابھی بڑی عمر پڑی ہے کیا ہوتا ہے جی کیا کرو جی سنت کے مطابق داڑھی رکھو کوئی شلوار قمیض کوئی سنت کے مطابق کہتے ہیں یار بوڑھے ہوں گے یا مرنے لگیں گے تب کریں گے سمجھ آ رہی ہے بات تو اس وقت کا کیا مطلب تمہیں تمہیں کیا پتہ ہے تمہاری کوئی زندگی کا کوئی پروجیکٹ ہے تمہارے پاس وہ معاملہ ہے اگریمنٹ کیا ہوا ہے اتنے سال جی ہو ایسی باتیں کرتے ہیں ہم لوگ مذاق کرتے ہیں دین کا کوئی عمل نہیں کرتے اوپر سے مذاق بھی کرتے ہیں ایک عمل نہ کرنا بڑا گناہ نہیں ہے دین کا مذاق بنانا وہ کفر تک پہنچا دیتا ہے گاڑی کا مذاق سنت کپڑوں کا لباس ٹخنوں سے اوپر سلوار کو پہنے اس کا مذاق کفر تک شامل بندہ داخل ہو جاتا ہے سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں نہیں کوئی عمل ہوتا تم سے علم نہیں ہے تو پوچھو بھائی یہ آپ جو کر رہے ہیں یہ سنت ہے یہ ثابت ہے حدیث میں حدیث میں آتا ہے ساری چیزیں موجود ہیں یوم یأتی تأویلہ یقول الذین قون من قبل اچھا جی اس آخری انجام سے مراد قیامت ہے یعنی کیا یہ لوگ ایمان لانے کے لیے قیامت کا انتظار کر رہے ہیں حالانکہ اس وقت ایمان قبول ہی نہیں ہوگا اور جب وہ آ جائے گی تو ان کو حسرت کرنے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا اس وقت کا ایمان لانا مقبول نہیں ہوگا موت جب نظر آ جائے موت کے آثار نظر آ جائیں خر شروع ہو جائے بندے کے آواز آنی شروع ہو جاتی بعض دفعہ موت کے وقت اس کا سانس اکھڑ جاتا ہے اور وہ اس طرح دیکھنا شروع کرتا ہے آسمان کے فرشتوں کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے اس کا نظام دنیا سے کٹ کے آخرت اوپر عالم برزخ عالم ارواح غیب سے جو ہے لنک جڑ جاتی ہے منقطع دنیا سے ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے جی اب وہ توبہ شبہ قبول نہیں ہوگی اب وہ واش میں بھی نہیں ہوتا اس سے یا قیامت آ گئی بڑی نشانی آ گئی سورج مغرب سے کیا ہو گیا نکل آیا ویسے تو کدھر سے نکلتا ہے مشرق سے نارمل لیکن جب بہت بڑی نشانی ہوگی مغرب سے نکلے گا سورج ساری دنیا دیکھے گی حیران مغرب سے اگر پھر اس کے بعد بھی توبہ قبول نہیں بہت ساری نشانیاں ہیں حالانکہ جس دن وہ آخری انجام آ گیا جو اس کتاب نے بتایا ہے اس دن یہ لوگ جو اس انجام کو پہلے بلا چکے تھے یہ کہیں گے کہ ہمارے پروردگار جاءت رسول ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد نرد او نردو فنعمل غير الذي كنا نعمل اے ہمارے فروتکار کے پیغمبر واقعی سچی خبر لائے تھے اب کیا ہمیں کچھ سفارشی میسر آ سکتے ہیں فیش فاولنا جو ہماری سفارش کریں او نردو یا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہمیں دوبارہ وہیں یعنی دنیا میں بیچ دیا جائے نردو لوٹنا لوٹنے کے معنی میں ہوتا ہے فَنَعْمَلَ غَيْرَ غیر كُنَّا جی تاکہ ہم جو برے کام پہلے کرتے رہیں ان کے برخلاف دوسرے نیک عمل کریں کیا پوسیبل ہے اللہ کے لیے تو سارا کوئی پوسیبل ہے لیکن قائدہ قانون نہیں ہے جو گیا ہو گیا واپس آنا نہیں ہے جو کر لو ابھی موقع ہے فائل ملی ہوئی ہے تمہیں سوالات ملے ہوئے تمہیں جوابات ملے ہوئے تمہیں اعمال ملے ہوئے تمہیں اور یہ بھی تمہیں بتا دیا گیا یہ برے ہیں یہ اچھے ہیں پھر اس کے باوجود تم برے عمل کرتے ہو اپنی فائل خود ہی بناتے جا رہے ہو اپنا نام امال اقرا کتابک تم کتاب لکھتے جا رہے ہو وہ کتاب جب تم لکھتے ہو نام اعمال کرتے ہو برے عمل تو پھر اس آیت کو بھی ذہن میں بٹھا لو اقرا کتابک بھی کہا جائے گا فی نفس علی مالک کا حسی, حس, حس, حسیبہ کیا ہے حسیبہ کیا ہوگا جی اس آیت کو بھی کیا ہے بار بار دہراؤ جب تم کوئی فرشتوں کو برے عمال لکھوا رہے ہو کون سا فرشتہ ہے لیفٹ بائیں طرف اس وقت پھر توبہ کرو فوراں باز آ جاؤ جاؤ گویا پہاڑ تمہارے اوپر آ رہا ہے مومن کی مثال ایسا ہے دیس اس میں کیا آتا ہے برا کام کرنا جو برائی ہے گناہ کا کام مومن کے لیے ایسی ہے جو صحیح مومن ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے پہاڑ میرے اوپر گرنے والا ہے یعنی یہ یہ گناہ کروں گا نا میں گویا میرے اوپر پہاڑ گرنے والا ہے اور منافق تو ایمان شان کا پتہ ہی نہیں جسے وہ گناہ ایسے کر لیتا جیسے منہ اس طرح مکھی اڑا دی چند سیکنڈ میں گناہ کر لیا کیا ہمیں ایسا ہونا چاہیے یا ایسا ہونا چاہیے کہ کروڑ دفعہ سوچ سوچیں گناہ سے پہلے کہ یار اس کا تو عذاب یہ ہوگا یہ ہوگا توبہ بغیر مر گیا میں ٹھیک ہے جی پھر کیا ہوگا کیا حال ہوگا میرا اور لوٹنا بھی نہیں ہے پھر واپسی کا چانس کوئی نہیں ہے سانس ہے تو چانس ہے کیا ہے سانس ہے تو چانس ہے پھر چانس ختم ہوگا سانس کے ساتھ ختم کن نعمل آگے فرما جا رہا ہے کہ حقیقت یہ جی ہے کہ یہ لوگ اپنی جانوں کے لیے سخت گاٹے کا سودا کر چکے ہیں اور جو دیوتا یعنی دیوتاؤں وغیرہ ہی ہوتے ہیں جی انہی کے کی شکلیں مکلیں یہ دیوتاؤں کی بنائی ہوتی ہیں انہوں نے پتلے متلے بنائے ہوتے ہیں ٹھیک ہے جی انہوں نے گھڑ رکھے تھے گھڑ رکھے ہیں اپنی طرف سے انہیں اس اس دن ان کا کہیں سراغ نہیں ملے گا خد حسیر وضل اللہ قانو یفتر ٹھیک ہے جی حقیقت یہ جی، جی ہے کہ یہ جی لوگ اپنی جانوں کے لیے سخت گاٹے کا سودا کر چکے ہیں قد خسیرو خسیرو خسارہ انہوں نے اپنے لیے بنا لیا ہے خسارہ میں ہیں یہ وظل اور جو دیوتا انہوں نے, گڑ ہیں. جو جو جوٹے موٹے خدا انہوں نے بنا رکھے ہیں انہیں اس دن ان کا کہیں سراغ نہیں ملے گا ڈھونڈتے رہیں گے کدھر گیا بھائی شنکر کدھر گیا بھائی ماتا جی کدھر گئی جی بابا جی کدھر گئے جن کے ایسے ہی کے کرتے تھے عبادت کے پتلے بنائے ہوئے تھے تصویریں بنائی ہوئی تھی وہ کہے گا کہاں یار کوئی نظر نہیں آ رہے وہ دیکھے گا وہ ہو وہ تو خود بھی وقود میں کیا آتا ہے یا نارا اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو کس کو آگ سے بچاؤ نارا وقود الناس والحجارہ جس کا ایندھن کیا ہوں گے انسان اور پتھر ہوں گے انسانوں سے بھی بھر جائے گی جہنم اور پتھروں سے اب پتھر کیا ہیں جی اس میں تفصیلات یہ ہیں کہ جن پتھروں سے پتلے متلے شنکور ماتا شاتا ٹھیک ہے جی بنائے جاتے تھے آج ہمارے سکول کی کتابیں ہیں جو وہ تو ہندو کے لئے ہوں گی لیکن ان کو کیا ضرورت ہے بھائی پاکستان میں ہندو کی کتابیں لانے کی سمجھ جائی ہندو اپنی کتاب خود پڑھیں گے نا بھائی سکول والوں کو کیا ضرورت ہے مسلمان سکولوں کو پڑھانے کی ان کی کیا کتابوں میں ہے کہ نہیں کیا نام اس کتاب کا اخلاقیات کیا نام کتاب کا گورنمنٹ وغیرہ کے جو کتاب ہے نا بہرحال وہ انہوں نے ہو سکتا ہے انہیں کے لیے خاص کی ہو تو ان کو ضرورت کیا ہے بھائی ان کی ضرورت پورا کرنے ان کے پاس تھوڑا کچھ ہے ان کو ان کی کتاب سے والے نکال کے تو ان کو پتہ لگے کہ ہماری کتابوں میں بھی شرک نہیں ہے تو اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق ادا فرمائے جو کچھ کہا سنا گیا کمی بیشیا لمحہ فرمائے یہ آراف والوں کا ذکر تھا آراف والوں کا جنت والوں کے جہنم والوں کے بارے میں گفتگو کرنا آراف سورت کا نام بھی ہے اور آراف کیا ہے جنت اور جہنم کے درمیان ایک جگہ ہے کیوں ہے وہ کیوں وہاں پہ ہوتے ہیں تیسے طبقے کیوں ہیں وہاں پہ جی یہ کیوں تھا پہلے بتا دیا گیا سورت میں ان کی میچ ڈرا ہو گیا تھا وہ نیکیاں ان کی برائیاں برابر تھیں تو اس لیے ان کو تھوڑا عرصہ کے لیے وہاں پہ اپڈیٹ کرنے کے لیے ریفریش کرنے کے لیے وہاں پہ رکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کمی بے شمہ فرمائے عمل کی توفیق عطا فرمائے سبحان عربی ربی العزت عمائے و سلام الرسلیم الحمد للہ رب العالمین واخر الدا الحمد اللہ رب العالمین سبحان عربی ربی عزت عمل وسلام الرسلیم سُبحان اللّہ سبحان اللہ عظیم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين والسلام عليكم ورحمة الله